बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और शी जिनपिंग की मुलाकात के दौरान ईरान ने एक और जहाज़ कब्जे में ले लिया। अमेरिकी सदर जब चीनी सदर शी जिनपिंग के सामने बैठे ईरान से आमना हुर्मुज़ खुलवाने की दरख्वास्त कर रहे थे, इसी वक्त ईरान ने एक और बहरी जहाज़ कब्जे में ले लिया। ये जहाज़ अमरीकी नाकाबंदी की खिलाफ वर्जी कर रहा था, जिस पर ईरान ने कार्रवाई की और इसे अपने इलाके की तरफ ले गया। ये वाक़या डोनाल्ड ट्रंप के लिए बहुत बड़ा धचका बना। मुलाकात के दौरान ये खबर सामने आने से अमरीकी पोजीशन मजीद कमज़ोर हो गई। ईरान का वाज़ेह पैगाम है कि डील का फैसला हम करेंगे। ये कार्रवाई इस बात की निशानदही करती है कि ईरान चीन या अमरीका की बातों से मुतासर नहीं हो रहा। चीन का अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को सख्त इंतबाह, ताइवान में गलती हुई तो ईरान जंग से बड़ी तबाही होगी। चीनी सदर शी जिनपिंग ने डोनाल्ड ट्रंप को वाज़िया तौर पर खबरदार किया है कि ताइवान के मामले में कोई गलती हुई तो ईरान जंग से कई गुना बड़ा तसादम होगा। चीन ने ये पैगाम बैनुल अक़वामी मीडिया पर भी जारी किया। डोनाल्ड ट्रंप आमना हुर्मुज़ खुलवाने की दरख्वास्त कर रहे थे, जबकि चीन ने ताइवान की मिसाल देकर बहुत बड़ा दबाव डाला। माहरीन का कहना है कि चीन ने डोनाल्ड ट्रंप को बता दिया है कि अगर हम बराह रास्त शामिल हुए तो नताइज बहुत शदीद होंगे। ये चीन की तरफ से ताकत का वाज़िया मुजाहिरा था। ईरान का अमेरिका को पैगाम, आमने हुर्मुज़ के बगैर कोई डील कबूल नहीं। ईरान ने वाज़ेह कर दिया है कि आमने हुर्मुज़ इसके कंट्रोल में है और कोई भी मुआहदा इसी रास्ते से होगा। डोनाल्ड ट्रंप की चीन मुलाकात के दौरान जहाज़ कब्जे में लेना इसी पैगाम का हिस्सा था। ईरान का कहना है कि अमेरिका नाकाबंदी ख़त्म करे तो बात आगे बढ़ सकती है। ईरान अपनी हिकमत अमली खुद तय कर रहा है और चीन या किसी भी मुल्क के दबाव में मुतासर नहीं हो रहा। ये सूरत हाल अमरीका के लिए बहुत परेशान कुन बन चुकी है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की कमजोरी, चीन से मदद मांगते हुए ताइवान और तजारत पर रायतें देने को तैयार। ट्रंप की चीन में पोजीशन काफ़ी कमज़ोर दिखाई दी। वो ईरान पर दबाव डालने की दरख्वास्त कर रहे थे, जबकि चीन ने ताइवान, साउथ चाइना सी और तजारत समेत मुतअद्दिद मसाइल पर रायतें मांग लीं। अमरीकी मीडिया में भी डोनाल्ड ट्रंप की मकबूलियत तेज़ी से गिर रही है। जेडी वेंस को पहले ही जिम्मेदारियां संभालने के लिए तैयार रखा गया है। डोनाल्ड ट्रंप की धमकियों पर आलमी मार्केट्स भी अब रद्द-ए-अमल नहीं दे रही। ये अमरीका की मौजूदा कमजोरी की अक्कासी करता है। अमेरिका की नाकाबंदी, फौज, नेवी और सफारतकारी सब फेल। चीन मुज़ाकरात का महवर बन गया। अमेरिका की बहरी नाकाबंदी नाकाम हो रही है और ईरान मुसलसल कार्रवाइयाँ कर रहा है। डोनाल्ड ट्रंप की चीन मुलाकात से भी कोई बड़ी पेशरफ्त नहीं हो सकी। चीन अब मुज़ाकरात का मरकज़ी किरदार बन चुका है और ईरान अमेरिका बातचीत भी चीन की मेज़ पर मुमकिन दिखाई दे रही है। पाकिस्तान की कोशिशें नाकाम रहने के बाद चीन अब अहम किरदार अदा कर रहा है। डोनाल्ड ट्रंप इंतज़ामिया परेशान है क्योंकि फौजी ताकत भी मतलूबा नताज नहीं दे सकी। सूरत हाल अमरीका के लिए इंतहाई मुश्किल होती जा रही है। डोनाल्ड ट्रंप के चीन पहुंचते ही आपने हुर्मुज़ में अमेरिका और ईरान के दरमियान नई कशीदगी। डोनाल्ड ट्रंप चीन के दौरे पर बीजिंग पहुंचते ही अमेरिका और ईरान के दरमियान हुर्मुज़ की आबनाए में शदीद कशीदगी बढ़ गई है। अमेरिका ने ईरानी टैंकरों पर हमले किए तो ईरान ने भी अमेरिकी टैंकरों पर जवाबी हमले कर दिए। दोनों तरफ से वार्निंग शॉट्स फायर किए जा रहे हैं और सूरत हाल तेज़ी से ख़राब हो रही है। ये सब कुछ इस वक्त हो रहा है जब डोनाल्ड ट्रंप चीन के सदर शी जिनपिंग के साथ अहम मुलाकात कर रहे हैं। माहरीन का कहना है कि ये कशीदगी जंगबंदी के बावजूद दोनों मुल्कों के दरमियान मसल दिखाने का हिस्सा है। एक गलत हिसाब किताब पूरे इलाके को नई जंग में धकेल सकता है। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने नया खतरनाक एटमी मिसाइल सरमद का कामयाब तजर्बा कर लिया। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने अहम ऐलान करते हुए कहा है कि रूस ने सरमद बैलिस्टिक मिसाइल का कामयाब तजर्बा कर लिया है। ये अगली नस्ल के एटमी हथियारों से लैस इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है, जिसकी रेंज 35,000 किलोमीटर है। प्यूटन ने कहा है कि ये मिसाइल दुनिया के किसी भी हिस्से में मौजूद टारगेट को कामयाबी के साथ निशाना बना सकता है और मौजूदा मिसाइल डिफेंस सिस्टम को भी नाकाम कर सकते हैं। ये ऐलान डोनाल्ड ट्रंप के बीजिंग पहुंचने के ऐन मौका पर किया गया। रूस अपनी न्यूक्लियर ताकत को मुसलसल मजबूत बना रहा है।
کویت اور ایران کے درمیان جھگڑا، ایران نے شہریوں کی رہائی کا مطالبہ کر دیا۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی نے الزام عائد کیا ہے کہ کویت نے خلیج فارس میں ایرانی کشتی پر حملہ کیا اور 4 ایرانی شہریوں کو غیر قانونی طور پر حراست میں لے لیا۔ ایران کا کہنا ہے کہ یہ لوگ عام شہری تھے، جبکہ کویت کا دعویٰ ہے کہ وہ ایرانی فوجی تھے۔ ایران نے اپنے شہریوں کی فوری رہائی کا مطالبہ کیا اور جوابی کارروائی کا حق محفوظ رکھا ہے۔ یہ واقعہ خلیجی ممالک کے ساتھ ایران کی کشیدگی میں اضافہ کر رہا ہے۔ صورتحال اب مزید خراب ہونے کا اندیشہ ہے۔ امریکہ کی بحری ناکہ بندی جاری ہے، ایران نے امریکی بحری جہاز پر میزائل فائر کر دیے۔ امریکہ کے سینٹرل کمانڈ کا کہنا ہے کہ ایرانی بندرگاہوں پر ناکہ بندی جاری ہے اور 67 تجارتی جہازوں کو روکا جا چکا ہے۔ ایران کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے کہ پاسداران انقلاب نے امریکی بحری جہاز پر 2 میزائل فائر کیے جب اس نے وارننگ کو نظر انداز کیا۔ امریکہ نے بھی بلاکڈ توڑنے کی کوشش کرنے والے جہازوں پر وارننگ شاٹس فائر کیے۔ دونوں ممالک جنگ بندی چاہتے ہیں مگر سمندر میں ایک دوسرے کو طاقت دکھا رہے ہیں۔ یہ صورتحال خطرناک حد تک جا سکتی ہے۔ روس اور چین سمیت ایران کی حمایت، ڈونلڈ ٹرمپ کا چین کا دورہ اہم۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے چین پہنچنے کے دوران روس، چین اور شمالی کوریا ایران کی پشت پناہی کر رہے ہیں۔ امریکہ کا الزام ہے کہ چین ایران کی کھلی حمایت کر رہا ہے، جبکہ روس نے نیوکلیر طاقت کے مظاہرے سے واشنگٹن کو پیغام دیا ہے۔ ایران کا کہنا ہے کہ امریکہ اور اسرائیل کے خلاف جنگ میں وہ پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ بحری ناکہ بندی اور جہازوں پر حملوں کے باوجود دونوں فریقین ڈیل کی طرف بھی بڑھ رہے ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اگلے چند دن بہت اہم ہونے والے ہیں۔ متحدہ عرب امارات نے اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے خفیہ دورے کی تردید کر دی۔ متحدہ عرب امارات نے اسرائیل کے وزیر اعظم کے دفتر کے دعوے کو مسترد کر دیا۔ اسرائیلی دفتر نے دعویٰ کیا تھا کہ ایران جنگ کے دوران نیتن یاہو نے یو اے ای کا خفیہ دورہ کیا اور صدر سے ملاقات کی۔ یو اے ای کی وزارت خارجہ نے کہا کہ ایسے تمام غیر اعلانیہ دوروں کے دعوے بے بنیاد ہیں۔ یو اے ای کا کہنا ہے کہ اسرائیل کے ساتھ ہمارے تعلقات ابراہیمی معاہدے کے تحت عوامی سطح پر ہیں اور کوئی خفیہ بات چیت نہیں ہوئی۔ وزارت نے میڈیا سے بھی اپیل کی کہ وہ ذمہ داری سے خبریں شائع کریں اور بغیر تصدیق کے معلومات نہ پھیلائیں۔ یہ تردید ایران جنگ کے دوران اہم سمجھی جا رہی ہے۔ ایران نے یو اے ای کو براہ راست حملوں میں ملوث قرار دے دیا۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی نے سخت بیان جاری کرتے ہوئے متحدہ عرب امارات پر الزام لگایا کہ یو اے ای نے ایران پر ہونے والے حملوں میں براہ راست حصہ لیا۔ ایران اب یو اے ای کے خلاف سخت پالیسی اپنانے کا عندیہ دے رہا ہے۔ یہ بیان اس وقت سامنے آیا جب ایران امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ جاری تناؤ کے درمیان خلیجی ممالک پر بھی دباؤ بڑھا رہا ہے۔ عباس اراغچی کا کہنا ہے کہ یو اے ای نے نہ صرف حملوں میں مداخلت کی بلکہ اسرائیل اور امریکہ کے ساتھ مل کر کام کیا۔ یہ صورتحال خلیج میں نئے تناؤ کا باعث بن سکتی ہے۔ فجیرہ پورٹ کے قریب ایرانی کمانڈوز نے برطانوی اماراتی جہاز قبضے میں لے لیا۔ متحدہ عرب امارات کے فجیرہ پورٹ سے صرف 38 ناٹیکل میل دور ایک جہاز کو ایرانی پاسداران انقلاب کے کمانڈوز نے قبضے میں لے لیا۔ جہاز برطانوی اور یو اے ای سے منسلک تھا، جو پورٹ کے قریب لنگر انداز تھا۔ برطانیہ کی میری ٹائم ٹریڈ آپریشنز نے وارننگ جاری کرتے ہوئے بتایا کہ غیر مجاز افراد نے جہاز پر قبضہ کر کے اسے ایرانی پانیوں کی طرف لے جا رہے ہیں۔ یہ واقعہ ایران کی طرف سے یو اے ای کو براہ راست پیغام سمجھا جا رہا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ کارروائی ایران کا جواب ہے۔ امریکہ اور چین کا ایران پر دباؤ، آبِ ہرمز میں ٹیکس لگانے کی مخالفت۔ امریکہ کے سیکرٹری آف اسٹیٹ مارکو روبیو کا کہنا ہے کہ چین کو ایران پر دباؤ ڈالنا چاہیے کہ وہ خلیج میں اپنی کارروائیاں روک دے۔ چین اور امریکہ نے اتفاق کیا ہے کہ آبِ ہرمز سے گزرنے والے کسی بھی جہاز پر کسی ملک کو ٹیکس لگانے کا حق نہیں۔ چین کے اپنے بحری جہاز بھی موجودہ بحران سے متاثر ہو رہے ہیں۔ یہ فیصلہ ایران کے لیے بڑا چیلنج ہے کیونکہ دونوں بڑی طاقتیں ایک پیچ پر ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے دورہ چین کے دوران یہ بات سامنے آئی۔ امریکی کانگریس میں ڈونلڈ ٹرمپ کی جنگی اختیارات محدود کرنے کی قرارداد ناکام۔ امریکہ میں ڈونلڈ ٹرمپ کے
ایران جنگ کے اختیارات محدود کرنے کی قرارداد ایک ووٹ کے فرق سے ناکام ہو گئی۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ امریکہ میں جنگ کے خلاف آوازیں بڑھ رہی ہیں۔ دوسری جانب ڈونلڈ ٹرمپ چین کے دورے پر ہیں، جہاں ایران معاملے پر بات چیت جاری ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ امریکہ کو بھی جنگ بند کرنے کا راستہ تلاش کرنا ہوگا۔ خلیجی ممالک بالخصوص یو اے ای، بحرین اور کویت کے ایران کے ساتھ مستقبل کے تعلقات اہم ہوں گے۔ یہ تمام پیش رفتیں مشرق وسطیٰ کی صورتحال کو تبدیل کر رہی ہیں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔